منا مکے سے تقریباً 3 میل مشرق میں ایک صحرائی مقام ہے جہاں حج کے متعدد مناسک عبادات کیے جاتے ہیں. آزمین حج یوم ترویہ 8 ذوالحج کو زوال آفتاب سے پہلے یا بعد میں منا پہنچ جاتے ہیں. اگلے روز 9 ذوالحج کو وہاں سے طلوع آفتاب کے بعد عرفہ کے لیے روانہ ہو جاتے ہیں. دن بھر میدان عرفات میں قیام کرتے ہیں اور رات واپسی کے راستے مزدلفہ میں گزارتے ہیں. قربانی کے دن دس ذوالحج کو سورج طلوع ہونے کے بعد واپس منا پہنچ کر نماز کو قصر کرتے ہیں, یعنی 4 رکعتوں کے بجائے 2 رکعتیں ادا کرتے ہیں. 11 اور 12 ذوالحج کی راتیں بھی منا میں گزارنا مسنون ہے. منا میں کم سے کم قیام 1 رات سے زیادہ ہونا چاہیے, ورنہ اس سے کم قیام کی بنا پر کفارہ ادا کرنا پڑتا ہے جو ایک جانور کی قربانی ہے. منا میں 3 جمرات یعنی پتھر کے ستون ہیں. ان میں سے بڑے کو جمرائے عقبا, درمیانے کو جمرائے وسطی اور سب سے چھوٹے کو جمرائے صغرا کہا جاتا ہے. جزاک اللہ خیرا.